बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का प्रोफाइल जिस तरह ऊपर जा रहा है, उससे मियाँ शहबाज शरीफ साहब को कुछ परेशानियाँ लाहक हैं। आज इस बात का जायज़ा लेंगे कि अगर वोटर की उम्र 18 से बढ़ाकर 25 की जाए तो इससे इंतखाबी अमल पर क्या असर पड़ेगा। और कमर जमान कायरा जो पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, वो एक इसी हवाले से एक कंट्रोवर्सी की जद में है। ये क्या माजरा है? पीपल्स पार्टी 28वीं आईनी तरमीम और 18वीं तरमीम के अख्तियारात जो सूबों को मिले थे NFC अवार्ड, वो उसमें तब्दीली लाने के हवाले से अपनी रिजर्वेशन शो कर रही है। क्या चीज़ें सेटल हो जाएंगी या पीपल्स पार्टी और नून लीग का ये एस्टेब्लिशमेंट का रास्ता जुदा हो जाएगा? ईरान पर बाबुल मंदर में अमेरिका ने दूसरा हमला किया है और ईरान ने भी जवाबी तौर पर हमला किया है। तरफ नेगोशिएशन की बात हो रही है और दूसरी तरफ सीज़ फायर जो था उसमें भी उसकी वायलेशन हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ बातें कल कही हैं जिसमें ओमान को तबाह करने की धमकी दी। ईरान पर हमले इसराइल ऐसे कर रहा है जैसे उसे एक और गाज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है। तो सबसे पहले आते हैं 28वीं तरमीम में जो वोटर है उसकी उम्र को बढ़ाकर 25 साल किए जाने का इम्कान है। देखें, दुनिया में इस वक्त जितने भी इलेक्ट्रल कॉलेज हैं या इलेक्ट्रल सिस्टम है, वोट डालने की जो एज है जहाँ डेमोक्रेसी एग्जिस्ट करती है, वहाँ 18 साल की एज का एक अडल्ट वोट दे सकता है और जमहूरी प्रोसेस में हिस्सा ले सकता है। वो अपने फ्यूचर का फैसला कर सकता है और किसी को वोट के ज़रिए आउट कर सकता है और किसी को अपनी चॉइस के ज़रिए वोट देकर इक़्तिदार में ला सकता है। ये तमाम मगरबी ममालिक में इंक्लूडेड पाकिस्तान वोटर की एज 18 साल है और पाकिस्तान में अगर ये 25 साल किए जाने का इम्कान है तो इसकी वजूहात क्या है? वजूहात साफ ज़ाहिर हैं कि हर रोज़ लाखों की तादाद में नौजवान 18 साल की उम्र को पहुंच रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि ज़्यादातर यूथ का ताल्लुक़ इमरान खान से या उनकी पार्टी से है, या वो फैसला करने में जज्बाती हैं, मैच्योर नहीं है। कमर ज़मान कायरा साहब से भी ये पूछा गया तो उनसे एक बयान मंसूब आया है मुबैना तौर पर कि उन्होंने ये कहा है कि 18 साल के बच्चे को तो घर वाले भी अपने फैसलों में शामिल नहीं करते, तो वो मुल्क के वज़ीर आज़म या मुल्क के लीडरों का इंतखाब कैसे कर सकता है। तो इस बड़ा ज़बरदस्त उनके ख़िलाफ़ रद्द अमल आया, ख़ास यूथ जो हल्के की यूथ है उसकी तरफ से। देखिए, बरतानिया में इस वक्त एक बिल ज़ेर गौर है जिसमें वोटर की उम्र 18 साल से कम करके 16 और 17 साल करने की बात हो रही है। इस पर बहस जारी है। मौजूदा हुकूमत ने इंतखाबी तौर पर लेबर पार्टी ने ये वादा किया था कि अगर वो इक़्तिदार में आ गए तो वो वोटर की एज 18 से 16 और 17 तक कर देंगे। इस पर ज़ाहिर है रिफॉर्म पार्टी अपनी रिजर्वेशन शो कर रही है और भी पार्टियां रिजर्वेशन शो कर रही हैं, लेकिन ये बिल टेबल है और इस पर बहस होनी है और ये लगता है कि ये बिल मंजूर हो जाएगा और यंग एज है 16 भी इस काबिल हो जाएंगे कि वो वोट के अमल से में हिस्सा लें और जमहूरी प्रोसेस का हिस्सा बने। आप हैरान होंगे कि दुनिया फॉरवर्ड थिंकिंग की तरफ जा रही है और हम रिवर्स थिंकिंग की तरफ जा रहे हैं। यानी 25 से
18 से 25 साल अगर एज हो जाती है तो जो 25 साल 18 से 25 के दरमियान जो लड़के लड़कियां हैं जो वोटर हैं वो फिर क्या इंतज़ार करेंगे कि अब उनकी बारी कब आएगी। वो 25 साल में किसी को हुकूमत में ला सकते हैं, हटा सकते हैं। तो ये जो है मेरे ख्याल में एक ऐसी बात है जिस पर सीरियस डिबेट करने की ज़रूरत है। और अगर इस्टेब्लिशमेंट या नून लीग का ऐसा कोई एजेंडा है या किसी पार्टी का एजेंडा है तो इसके आगे पुल बांधना चाहिए। ये इसलिए मैंने खबर जो है वो सबसे पहले आपसे डिस्कस किया। आजकल के दौर में इंटरनेट की सहूलत है और वो बच्चे बच्चियां जो यूथ है हमारी वो 12-13 साल की उम्र में उनको वो चीज़ें पता चल जाती हैं इंटरनेट, टीवी और दीगर मोबाइल फ़ोन की वजह से जो हम अपने वक्तों में 18 साल या 20 साल की उम्र में हमें नहीं पता थी। इस वजह से बच्चे ज़्यादा मैच्योर हो रहे हैं। इसी तरह मगरब के अंदर जो रिटायरमेंट की एज है वो भी 67 है, यानी यूपी की बात करें तो 67 है। पहले ये 65 साल होती थी, पहले उससे भी कम होती थी। तो अब चूँकि लोग ज़्यादा लंबा अरसा तक ज़िंदा रह रहे हैं तो इस वजह से रिटायरमेंट की एज भी बढ़ा दी गई है। तो दुनिया इसी तरह देखती है। और 18 साल की लिमिट क्यों है कि 18 साल की उम्र में जो भी 18 साल या अबव 18 साल जो भी होगा वो अडल्ट गिना जाएगा, यानी मर्द या औरत अडल्ट में शामिल होगी। और 18 साल से कम उम्र जो है वो इस वक्त बच्चा उन्हें तस्वर किया जाएगा। स्मॉल सूबे इंतज़ामी वजह से बहुत ज़रूरी है। अगर सूबों की 12 बनते हैं या 18 बनते हैं या 5 बनते हैं या 6 सूबे बनते हैं तो इसकी हमायत ज़रूर की जानी चाहिए। चूँकि आपको पता ही है कि कराची का एक बहुत बड़ा शहर है, बड़ा गुंजान है। वो अगर सूबा बन जाता है तो इसमें क्या कबात है। और हैदराबाद और नवाबशाह को मिलाकर एक सूबा और बन जाता है और फिर रूरल एरिया के मुताबिक रूरल एरिया जितना भी है या हैदराबाद को सदर मकाम बनाकर दूसरा सूबा बन सकता है। तो इसकी मुखालफत नहीं होनी चाहिए बल्कि सूबे इंतज़ामी तौर पर बनने चाहिए और इसमें पेशरफ्त होनी चाहिए। इसी तरह क्योंकि जो पीपल पार्टी और नून लीग का जो अलायंस है या जिस तरह ये इक़्तिदार में आती हैं तो पीपल पार्टी को हमेशा सिंध उसके पास रहता है और उन्हें ये ख़तरा लाक हो जाएगा कि अगर वहाँ 2 सूबे बन जाते हैं या 3 सूबे बन जाते हैं तो उनकी जो स्टेक है, जो हुकूमत है, वो ख़तरे में पड़ सकती है। इसलिए उन्होंने मुखालफत करनी है। तो मुल्कों के मजबूरी तौर पर मफाद की बात करनी चाहिए और लोगों की बेहतरी की बात करनी चाहिए। लोगों को ज़्यादा एक्सेसिबल देखिए, अगर आप कोटरी से चलें तो पूरा एक दिन लगता है आपको ट्रेन के ज़रिए कराची पहुँचने तक, जहाँ तक सूबाई असम्बली का सदर मकाम है। तो अगर उनको वहीं पर उनका सूबा हो और वहाँ पर ही उनके मामलात हो तो ज़्यादा बेहतर है कि रूरल एरिया के अंदर एक और सूबा बने और 3 सूबे बने। इसी तरह पंजाब जो है 60% या 62% सारी आबादी है। 12-13 रकबे के अतबार से 62% आबादी भी है, रकबा भी उसका काफ़ी बड़ा है और 12-13 करोड़ लोग हैं। 10 इसके जो है वो यानी 40 के करीब उसके अजला हैं, 10 इसके बड़े बड़े यूनिट्स हैं। तो बहुत बड़ा मुल्क है पंजाब। तो कम से कम अगर पिंडी से चलें तो आपको मेरे ख्याल में 12 घंटे लगेंगे, 13-14 घंटे लगेंगे मुल्तान इवन खानेवाल तक पहुंचने के लिए, लियात तक पहुंचने के लिए। डिपेंड्स कि आप किस पर आते हैं, अगर ट्रेन पर आते हैं। तो अगर पंजाब के सूबे बनते हैं और जो भी पंजाब है सेंट्रल पंजाब है, इस वक्त लाहौर को ही पंजाब समझा जाता है, कराची को ही सिंध समझा जाता है, तो वहाँ सूबे बनना ज़रूरी है इंतज़ामी तौर पर। और नून लीग कभी भी नहीं चाहेगी, क्योंकि उनका वो डोमिनेट करते हैं, उनकी हुक्मरानी या तख्त व ताज जो है वो बेस करता है पंजाब के ऊपर, उनकी ताकत इसके ऊपर बेस करती है। ये सूरत तो पहले थी, लेकिन इमरान खान फैक्टर के मर्ज होने के बाद जिस तरह हमने 2024 में 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में देखा कि वो तख्त व ताज तो हिल गया और उस तरह की बातें जो हैं वो नहीं रही। तो सूबे बनने चाहिए। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा का इलाका है, अगर वहाँ पर फाटा को एक सूबा बनाना देना चाहिए था, लेकिन वो KPK में मर्ज हो गया। बलूचिस्तान को के सूबे बनने चाहिए। तो सूबों की जहाँ तक बात है वो मानने वाली है। और अगर मौजूदा जो
ہائیبریڈ پلس ایکسٹینڈیڈ جو بھی پروگرام ہے یا جو بھی حکومت ہے، اگر وہ اس پر عمل درآمد کرتی ہے تو میرے خیال میں اس میں کوئی کبات نہیں ہے۔ تو اگر صوبوں کی بات ہوتی ہے تو اوبیسلی پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں کے اسٹیک ایٹ رسک ہیں، لیکن ہم پاکستانیوں کو اس کی بیک ضرور کرنی چاہیے۔ اب آتے ہیں شہباز شریف صاحب کو کافی دشواری لاحق ہے محسن نقوی صاحب کی وجہ سے۔ انہوں نے عید والے دن ملک کے تینوں وزرائے اعلیٰ کو فون کیا، عید کی مبارکباد دی، مسلح افواج کے سربراہان کو بھی عید مبارک دی، یعنی کہ ایئر فورس کے، نیوی کے اور آرمی کے، اور اسی طرح لیکن خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کو فون کر کے انہوں نے عید مبارک نہیں دی، اور تاحال میری جو خبر ہے ابھی تک نہیں ہے۔ تو اس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ محسن نقوی کے سہیل افریدی کے ساتھ رابطہ ہے، 2 دفعہ ملاقاتیں ہو چکی ہیں، اور عمران خان صاحب کے حوالے سے شاید ان کی کوئی گفت و شنید ہو رہی ہے، کوئی بات ہو رہی ہے، کوئی سیٹلمنٹ ہو رہی ہے، کوئی ڈیل ہو رہی ہے، یا کوئی عمران خان صاحب نے باہر آنا ہے، کیا اس کا طریقہ کار ہے۔ تو یہ اس وجہ سے انہیں بائی پاس کر کے جو محسن نقوی صاحب ملاقاتیں کر رہے ہیں انہیں دشواری لاحق ہے۔ ایران میں جو ثالثی کا کردار ہے وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے اسپیشل یعنی باعتماد سیویلین واحد محسن نقوی نکلے، جو وہاں پر گئے اور 2 دفعہ گئے، اور اس کے بعد وہ وہاں پر موجود تھے تو فیلڈ مارشل بھی وہاں پر گئے، اور انہوں نے وہاں کی جو اعلیٰ اتھارٹیز ہیں یا جو لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ ملاقات کی ہے، روحانی پیشوا ہیں ان سے بھی انہوں نے ملاقات کی ہے، لیکن کوئی تصویر وغیرہ ہم نے نہیں دیکھی۔ بہرحال یہ تو ایک اور بحث ہے۔ اور دوسرا، جب چین گئے تو اس وقت بھی جو بریفنگ کی گئی یعنی سیپریٹلی، وہاں پر شہباز شریف صاحب نہیں تھے، فیلڈ مارشل ہی تھے، اور یہ صورتحال میرے خیال میں کافی پریشان کن ہے شہباز شریف صاحب سے۔ اور اگر آپ میڈیا کی بات کریں تو میڈیا ظاہر ہے فیلڈ مارشل کی تعریف کر رہا ہے کہ وہ اس ثالثی کے کردار کو آگے لے کے چل رہے ہیں، لیکن یہاں پر وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب نظر نہیں آتے ہیں، حالانکہ یہ کام ان کا ہے۔ اور اسی طرح شہباز شریف جو وزیر اعظم ہیں ان کو لیڈ کرنا چاہیے، لیکن ان کی جو شخصیت ہے وہ ذرا انڈر شیڈو ہوئی ہے محسن نقوی کی شخصیت سے، تو وہ اعتماد شہباز شریف کو حاصل نہیں ہے یا اسحاق ڈار کو حاصل نہیں ہے جو محسن نقوی سے ہے۔ لیکن یہ تو ہونا ہی تھا، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم صاحب بڑی محترم، چونکہ آپ نے جو کیا یعنی کہ ظاہر ہے جس طرح کی خدمات آپ نے پیش کی، آپ نے اقتدار تو لے لیا لیکن آپ کو اختیار اس طرح نہیں ملا، اور اب اگر کوئی ایسی چیزیں ہوئیں تو ظاہر ہے عوام میں تو تاثر یہی جاتا ہے کہ آپ نے اقتدار لیا اور اقتدار لے کر ظاہر ہے آپ نے کمپرومائز کر لیا، اور اس طرح آپ بااختیار اپنے فیصلوں میں نہیں ہے، نہ آزاد خارجہ پالیسی ہے نہ آزاد داخلہ پالیسی ہے۔ اور اسی طرح میاں نواز شریف صاحب کو بھی آپ نے پاکستان ان کو لے کر گئے، میاں صاحب جیسا کہ کہا جا رہا ہے، خبریں سجیسٹ کرتی ہیں آپ تھے، آپ نے ان سے بات کی اور پھر ان کو بھی اقتدار نہیں ملا، اور وہ خاموشی سے بیٹھ گئے آپ کی خاطر یا اپنی بیٹی کی خاطر۔ تو ابھی آپ کا ٹرن ہے کہ اگر آپ اس طرح نہ کرتے تو آپ کے ساتھ اقتدار تو آپ کے پاس ہے لیکن ظاہر اختیار نہیں ہے۔ آنے والے دنوں میں دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے، کس طرف جو ہے وہ اونٹ کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن آپ کی حکومت یا آپ کے جو جتنے بھی وزیر ہیں، آپ کو حکومت تو ملی ہے لیکن عوام میں آپ کی اس طرح عزت و توقیر بھی نہیں ہے، اور آپ کچھ ڈیلیور بھی نہیں کر سکے ہیں، اور اگر نہ ہی کوئی بیانیہ تشکیل دے سکے ہیں، نہ ہی عمران خان صاحب کا زور ختم کر سکے ہیں، اور پھر آپ کے دور حکومت میں عمران خان کے اوپر قید و بند کی سختیاں ہوئیں اور ساری لیڈرشپ جیل میں ہے۔ ایون دین بشرا بی بی جو ایک خاتون ہے، اس کی عدت کا بھی معاملہ آپ کے دور میں زیر بحث آیا، اور شاہ محمود قریشی اور دیگر جو جتنے بھی قیدی ہیں، اعجاز چودھری ہوں یا یاسمین راشد ہوں، یہ سارے لوگ آج جیلوں میں ہیں۔ اگر ہم حق و سچ کی بات کرتے ہیں تو یہاں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ لوگ سارے یوتھیے ہیں یا عمران خان کیا ان کو زیادہ اس کو پسند کرتے ہیں، لیکن اگر آپ اس سچویشن میں ہوتے یقین جانیے تو میں آپ کے لیے بھی آواز اٹھاتا۔ جب آپ بھائیوں پر سختی آئی تھی تو میں نے لکھتا بھی رہا ہوں، بولتا بھی رہا ہوں، لیکن میاں صاحب یہ
کم از کم آپ اور آپ کے وزیروں کو یہ اتنی سختیاں اور اس طرح کے معاملات نہیں کرنے چاہیے تھے. وہ شخص جیل میں بیٹھا ہوا ہے لیکن اس کی عوام میں عزت ضرور ہے. اقتدار اور عزت اور ذلت تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. آج اس کی عزت ہے اور وہ ویری مچ ریلیونٹ ہے. زندہ رہنا نہ رہنا سادہ انسان کی زندگی نہیں ہوتی، لیکن اس نے وہاں رہ کر سختیاں جھیل کر عزت کمائی ہے، اور آپ دیکھ لیں کہ آپ اس وقت کس پوزیشن میں ہیں. اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان یہ سسٹم اسی طرح چلے گا. اگر پیپل پارٹی نے 28ویں ترمیم میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی، جیسے کہ میں نے کہا ہے زرداری صاحب نے یا دیگر نے، تو اوبیسلی ارینجمنٹ اسی طرح چلے گا. لیکن یہاں پر یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ کیا نون لیگ اور پیپل پارٹی نے اقتدار لے کر انہوں نے ملک کی اکانومی کو بہتر کیا؟ آج آپ کے یہاں نہ سرمایہ کاری آ رہی ہے اور وہیں پر ہم موجود ہیں، بلکہ اس سے ورسٹ ہو گئے ہیں. جب 9 اپریل 2022 کو عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہوئی تھی، اور آج عوام میں آپ کا کوئی اس طرح کا عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے، اور جو آپ کو لانے والے ہیں انہیں بھی احساس ہے کہ نہ آپ سرمایہ کاری لا سکے، نہ کوئی بیانیہ بنا سکے، اور نہ ہی آپ سے حکومتی معاملات آئندہ چلنے والے ہیں. اس وجہ سے جہاں بھی کچھ کرنا پڑ رہا ہے تو فیلڈ مارشل خود جاتے ہیں یا خود بات کرتے ہیں. اگر وہ فارن فرنٹ ہو، داخلہ کا فرنٹ ہو، یا سرمایہ کاری کی بات ہو، تو اوبیسلی آپ ان کے لیے ایک لائبلٹیز بن گئے ہیں. آگے چلتے ہیں. اسرائیلی فوج جو ہے وہی کچھ کر رہی ہے لبنان کے اندر، اور جیسا کہ اس نے غزہ میں کیا ہے، اور بہت ڈسٹربنگ خبریں آ رہی ہیں. گاؤں کے گاؤں اجاڑے جا رہے ہیں. ایک طرف سو کولڈ ڈائلاگ ہو رہے ہیں واشنگٹن میں یا پینٹاگون میں لبنان کی حکومت کے ساتھ، اور دوسری طرف حزب اللہ اس میں موجود نہیں ہے، اور وہاں پر لوگوں کے گاؤں اس کو انخلا کیا جا رہا ہے، خالی کروائے جا رہے ہیں. بہت بڑا انسانی المیہ جنم لے رہا ہے. اور اسی طرح غزہ میں اب تک جب سے سیز فائر ہوا ہے 900 افراد شہید ہو چکے ہیں، اور وہاں بھی لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ اگر واپس بھی آئیں تو وہ واپس کیسے آئیں؟ ان کے لیے کوئی نہ ان کا گھر رہا، نہ انہیں کوئی امداد مل رہی ہے، اور جو بیرونی امداد آتی ہے وہ بھی انہیں امداد نہیں مل رہی ہے. باقی ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی کی باتیں ہیں. ایران نے یہ اعلان کیا تھا کہ ابنائے ہرمز پر ہمارا کنٹرول رہے گا، اور امریکہ کے جتنے بھی فوجی ہیں یہاں سے نکل جائیں گے، اپنے اڈے ختم کر دیں گے، اور جہاز بھی جو پھنسے ہوئے ہیں بحری جہاز ان کو بھی نکالا جائے گا. لیکن رات کو باب المندب میں امریکہ نے حملہ کر کے جو ہے اس چیز کو سبوٹاژ کرنے کی کوشش کی ہے. اسرائیل اس وقت کے وزیر اعظم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا جلدی ہو سکے اس پیس پروسیس کو سبوٹاژ کیا جائے. اسی وجہ سے فل لیڈر پر یعنی وہ کہتے ہیں کہ اپنی آرمی کو انہوں نے کہا کہ پوری سپیڈ سے جو ہے وہ حزب اللہ کو ختم کیا جائے، باہر نکالا جائے. آج تو ان کے شہر سور پر بھی حملہ ہوا ہے، اور وہاں پر بہت بڑی کیجویلٹی بتائی جا رہی ہیں. تو اس وجہ سے اگر مسلمان ممالک ہم انفارچونیٹلی اگر سامنے کھڑے نہیں ہوں گے، یا امریکہ کے اس جارحیت کا یا اس طرح کے فیصلوں کے آگے یونائٹ نہیں ہوں گے، جب اکٹھے نہیں ہوں گے، تو اسی طرح کی معاملات مسلمانوں کے ساتھ ہوتے رہیں گے. آج کا مسلمان انسانی حقوق پر جو یقین رکھنے والا ہے، آج یہ بھی سوچتا ہے کہ کہاں گئے مغربی دنیا کے وہ قانون، وہ کہاں گئے وہ اصول، کہاں گئے انسانی حقوق کے دعوے کرنے والے بڑے بڑے علمبردار، کہ اتنی بڑی کلنگ غزہ کے اندر ہوئی ہے، 75-76 ہزار لوگ مار دیے گئے. ابھی لبنان کو غزہ بنایا جا رہا ہے. اسرائیلی بھی وہاں سے مجبور ہو رہے ہیں، یہودی بھی مجبور ہو رہے ہیں کہ اپنی جگہ چھوڑ جائیں، لیکن اسرائیلی حکومت اور اسرائیل کے وزیر اعظم جو ہے اتنی بڑی کلنگ کر رہے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا انفارچونیٹ ہے، اور اس صدی کا سب سے بڑا المیہ غزہ اور مڈل ایسٹ کا یہ جو قتال ہے، یہ مسلمانوں کی زمین ہے، مسلمان مارے جا رہے ہیں. باقی سائپرس کے اندر آخری خبر یہ ہے، سائپرس کے اندر یورپین یونین کا ایک اجلاس ہو رہا ہے. اس میں اگر معاہدہ ہو جاتا ہے امریکہ اور ایران کے درمیان، تو یورپین یونین جو ہے اپنا ہرمز کے بارے میں اگر مائنز کلیئر کرنی
ہوئی یا آپ نے کوئی کردار ادا کرنا ہوا تو اس میں بات کر رہے ہیں کہ وہ کوئی میکانزم بنا رہے ہیں. اور دوسرا یوکرین وار کے اندر اس کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے کہ کس طرح یوکرین کا یہ معاملہ ختم ہو. اور ایک رپورٹ آج یو کے کی میں شائع ہوئی ہے کہ 2022 سے اب تک 5 لاکھ روسی فوجی اس جنگ میں ہلاک ہو چکے ہیں یوکرین کی وار میں. آج کے لیے بس اتنا ہی. اگر آپ نے یہ میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں. اگر آپ فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو شیئر بھی کریں, فالو بھی کریں. اور اگر ٹویٹر پر یا ٹک ٹاک پر دیکھ رہے ہیں تو آپ لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب بھی کرتے ہیں. اس کے پیسے نہیں لگتے, صرف یہ کہ ایک نیٹ ورکنگ کا ایک سسٹم ہے اور ہمارا نیٹ ورک جو ہے وہ اس سے بڑا ہوگا. میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو سچ کی بات کروں اور جو کچھ میری سمجھ میں آتا ہے یہی میری زندگی ہے. آپ میرے لیے دعا کریں, میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں. آج عید کا دوسرا دن ہے. آپ سب کو عید مبارک.